खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स के नाम से आमीन। आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ और मेरी तरफ से फ़ज़ल टीवी के नाज़रीन को बहुत बहुत सलाम और मैं शुक्रगुज़ार हूँ फ़ज़ल टीवी की सारी टीम का जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं फ़ज़ल टीवी पर खुदा के कलाम की खिदमत कर सकूं। तो मैं आज आप सब के लिए खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम लेकर आया हूं। तो आएँ मेरे साथ देखें मुकाशफा की किताब और उसका 18वां बाब और 18वें बाब की पहली 3 आयत। खुदावंद के कलाम में यूँ लिखा है, इन बातों के बाद मैंने एक और फरिश्ते को आसमान से उतरते देखा जिसे बड़ा इख्तियार था और ज़मीन उसके जलाल से रोशन हो गई। उसने बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर कहा कि गिर पड़ा, बड़ा शहर बाबिल गिर पड़ा और शयातीन का मस्कन और हर नापाक रूह का अड्डा और हर नापाक और मकरू परिंदे का अड्डा हो गया, क्योंकि उसकी हराम कारी की गज़बनाक मै के बाइस तमाम कौमें गिर गई हैं और ज़मीन के बादशाहों ने उसके साथ हराम कारी की है और दुनिया के सौदागर उसकी ऐशो इश्शत की बदौलत दौलतमंद हो गए। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की ख़ास बरकत हो। आएँ दुआ करें। मेहरबान खुदा, तेरा कलाम ज़िंदा है और तेरा कलाम जब खुदाम सुनाया जाता है तो बेतासीर नहीं लौटता। खुदाम ज़िंदा खुदा, आज सुनने वालों को भारी फजल अता कर कि वो तेरे कलाम को सुने और कलाम के वसीले से खुदाम ज़िंदा खुदा उनकी ज़िंदगियां तुझ में तब्दील हो जाएं और खुदा अपने अदना खादिम को सुनाने का फजल बख्श और रूह से हिदायत फरमा। यीशु मसीह के नाम से आमीन। मेरे अजीज़ों, जैसा कि मैंने पहले बताया, मेरा उन्वान है बड़े शहर बाबुल का गिरना, यानी झूठे मज़हब का ख़ात्मा और उसका हतमी फैसला। मैंने आपके सामने खुदा के कलाम में पढ़ा है, एक फरिश्ता ऐलान करता है कि बड़ा शहर बाबुल गिर पड़ा। वो इसलिए गिराया गया क्योंकि वो शयातीन का मस्कन हो गया, यानी शयातीन उस जगह पर बसेरा करने लगे और यही नहीं, हर नापाक रूह का अड्डा, यानी नापाक रूहों के रहने की जगह, बदरूहों के रहने की जगह, और इसके साथ ही मकरू परिंदों का अड्डा हो गया। और इससे बढ़कर उसकी हराम कारी की गज़बनाक मै के बाइस तमाम कौमें गिर गईं और ज़मीन के बादशाहों ने उसके साथ हराम कारी की। तो ये वो जुराइम थे और ये वो बुरे काम थे जो इस जगह पर किए गए। और याद रखें,
जब कोई चीज़, जब कोई आदमी और जब कोई शख्स खुदा की पहचान में इतना ज़्यादा दूर चला जाए और उसकी मुखालफत में इतना ज़्यादा बढ़ जाए कि खुदा के गज़ब को आवाज़ दे, तो फिर खुदा उसके इंजाम को बुलाता है, यानी उसका इंजाम आ जाता है, वो गिरा दिया जाता है। जैसे कि लूका की अंजील में लिखा है कि उसने हुकूमत वालों को उनके तख्त से गिरा दिया। और आपको याद है कि इब्लीस, शैतान पहले आसमान पर था और आसमान पर उसने शरारत की और खुदा के फरिश्तों को वरगलाया और आसमान से गिराया गया। और जब वो ज़मीन पर आया तो ज़मीन पर आकर कौमों को गिराया, और अब उसके गिरने का वक्त है। तो इसलिए हमें मोहतात रहना चाहिए। हमें कभी भी खुदा के खिलाफ बगावत नहीं करनी चाहिए। हमें खुदा के खिलाफ कुफ्र नहीं बोलना चाहिए। हमें कभी भी खुदा की मुखालफत में उठना नहीं चाहिए। हमें खुदा से डरना चाहिए। हमें खुदा के काम करने चाहिए। हमें तौबा करनी चाहिए। और मैं ये बात आपको बताना चाहता हूँ, और ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम एंड टाइम के बहुत करीब पहुँच चुके हैं और इस दुनिया का खातिमा आ पहुँचा है, बहुत नज़दीक है। क्योंकि हम देखते हैं बदी, बुराई, गुनाह रोज़ बरोज़ बढ़ता ही चला जा रहा है। तो ज़रूर है कि खुदा खामोश ना रहे, बल्कि खुदा जो है वो जवाब दे। और मेरे अज़ीज़ों, आइंदा जो एक बहुत ही बड़ा वाक़या बाइबल की तारीख़ में और दुनिया की तारीख़ में होने वाला है, वो रैप्चर है, यानी कि कलीसिया आसमान पर उठाई जाएगी। सारी कलीसिया तो आसमान पर नहीं जाएगी, लेकिन सिर्फ वो लोग जो निजात याफ्ता होंगे और जिन्होंने तौबा की होगी, जो नए सिरे से पैदा हुए होंगे, खुदा के अहकाम पर अमल करते रहे होंगे, वो आसमान पर उठा लिए जाएंगे ताकि हवा में उड़कर खुदावंद का इस्तकबाल करें। और मेरे अज़ीज़ों, कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद 7 साला मुसीबत का आगाज़ होगा, और इसी मुसीबत के आयाम में खुदा जो है वो अपने दुश्मनों से इंतकाम लेगा। और जैसा कि मुकाशफा की किताब में मरकूम है, 6 बाब में 7 मोहरें जो हैं वो खोली जाती हैं, और इसके बाद 7 नरसिंगे जो हैं वो फूंके जाते हैं, जिसका ज़िक्र मुकाशफा की किताब और उसके 8 बाब से 11वें बाब तक है। और इसके बाद 7 आफ़तें और कहर के 7 प्याले, जिनका ज़िक्र मुकाशफा 16 बाब से लेकर 18वें बाब तक है। और फिर सबसे आखिर में जो हवाला मैंने आपके सामने पढ़ा है कि बड़े और बुरे और नापाक और गंदे शहर बाबिल को सज़ा दी जाएगी, उसका मुकम्मल ख़ात्मा कर दिया जाएगा। मेरे अज़ीज़ों, इससे एक बार पहले भी बाबिल का बुर्ज
بنایا گیا وہ بھی خدا کی پہچان کے خلاف تھا، لیکن آج کل پھر بابل کا برج بنایا جا رہا ہے، اور بہت طرح سے بابل کے برج جو ہیں وہ تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ اور اس کا ذکر جو ہے وہ مکاشفہ کی کتاب اور اس کے 11ویں باب اور اس کی 1 سے 9 آیات تک ہے۔ لیکن اب جب یہ برج تعمیر کیے جا رہے ہیں تو اس کو مکمل طور پر برباد کیا جائے گا، یہ دوبارہ اٹھے گا نہیں، یہ دوبارہ کبھی بھی تعمیر نہیں ہوگا، کیونکہ انہوں نے خدا کے نام کو جلال دینے کی بجائے اپنے نام کو اونچا کرنے کی کوشش کی، اور خدا پر انحصار کرنے کی بجائے وہ سیلف ڈیپینڈنٹ ہو گئے اور ایک جھوٹے مذہب کی بنیاد رکھی۔ اور جو حوالہ میں نے آپ کے لیے پڑھا ہے یہ ایک اعلان ہے خدا کے مخالفین اور سرکشوں کی بربادی کا اعلان، لیکن خدا کے مقدسین کے لیے یہ ایک فتح کا نعرہ ہے، اور مقدسین کے لیے خوشخبری ہے، اور مقدسین کے لیے ایک تسلی کا پیغام ہے کہ گر پڑا بڑا شہر بابل، گر پڑا، کیونکہ انہوں نے خدا کے لوگوں کو بہت زیادہ ستایا، اور خدا کے لوگ انتظار کرتے رہے، وہ دعا کرتے رہے، اور آخر کار خدا نے اپنے مقدسین کی دعاؤں کا جواب دیا، اور یہ شہر جو خدا اور اس کے لوگوں کی مخالفت کرتا تھا، جہاں بت پرستی تھی، ناانصافی، رشوت، ظلم اور دولت مند کا راج، اور غریب کے لیے پستی اور ذلالت تھی، اور مقدسین کو ستایا جاتا تھا۔ اس لیے میرے عزیزو، آج اعلان کیا جا رہا ہے کہ اب آئندہ کے لیے ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اب خدا کیا کرے گا؟ خدا غریبوں کو خوش خبری دے گا، خدا غریبوں کو اور ستائے ہوں کے زخموں پر مرہم رکھے گا، اور آئندہ جو بادشاہی آنے والی ہے وہ خدا کی بادشاہی ہوگی۔ میرے عزیزو، لفظ بابل 2 الفاظ سے مل کر بنا ہے۔ عربی زبان میں باب کا مطلب دروازہ، اکاوی اور عبرانی زبانوں میں ایلی دیوتا کو کہتے ہیں، اور بابل شہر کی بنیاد نوح کے خاندان کے ایک فرد نمرود نے رکھی، جس کا ذکر پیدائش کی کتاب اور اس کے 10 باب کی 8ویں آیت میں ہے۔ انہوں نے بابل کا برج بنایا، جس کا ذکر پیدائش کی کتاب اور اس کے 11 باب کی 4 آیت میں آتا ہے۔ اور میرے عزیزوں، یہ جھوٹے مذہب کا آغاز تھا، جب انہوں نے خدا کو چھوڑ دیا اور دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرنے لگ گئے۔ حالانکہ گناہ کی وجہ سے، خدا سے دور چلے جانے کی وجہ سے نوح کا طوفان آیا تھا، اور اس طوفان کو گزرے ابھی تھوڑا عرصہ ہی ہوا تھا، یعنی تقریباً 300 سال ہوئے ہوں گے، اور
जिस वक्त वो बाबल का बुर्ज बना रहे थे, नूह अभी जिंदा था और अब्राहम भी मौजूद था, और वो इन बातों को देख रहे थे और इन बातों के लिए वो परेशान भी थे। और ये बाबल जो है, ये आजकल जो इराक है इसमें था। बगदाद से 53 किलोमीटर दूर जब उन्होंने बाबल का बुर्ज बनाया तो सबसे ऊपर वाली मंजिल पर देवी और देवताओं के लिए मंदिर भी बनाया, और वहाँ पर देवताओं के लिए, उनको खुश करने के लिए बागीचा भी बनाया। और मेरे अजीज़ों, खुदावंद उस शहर और बुर्ज को देखने के लिए उतरा और उनके बुर्ज को बर्बाद कर दिया और उनकी ज़ुबानों में इख्तलाफ डाला, जैसा कि पैदाइश की किताब और उसके 11वें बाब में लिखा है। और मेरे अजीज़ों, ये बुर्ज जो था वो नमरूद की बादशाही में बनाया गया। नमरूद और उसकी बीवी सैमी नामिस एफ्रोडाइट ने इस झूठे मज़हब की बुनियाद रखी। वो इस मज़हब की पहली सरदार काहिना थी। उसने दावा किया कि सूरज की शुआओं से वो हामिला हुई है और उससे बेटा हुआ, और उसने उसका नाम तमूज रखा, जिसका जिक्र हिजकियेल और उसके 19 बाब की 14वीं आयत में है। फिर यिर्मयाह और उसका 44वां बाब 17 से 19वीं आयत तक। और याद रखें, खुदा ने शैतान से कहा था कि मैं तेरे और औरत के दरमियान, तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा। पैदाइश 3 बाब और उसकी 15 आयत। और इसी वजह से शैतान ने औरत की नस्ल को खलत मलत करने की कोशिश की, और इब्लीस ने नमरूद की बीवी को इस्तेमाल किया ताकि औरत की नस्ल से उसका तबाह करने वाला पैदा ना हो। इसलिए उसने पाक नस्ल को, यानी इंसान की नस्ल को, आदम की नस्ल को खलत मलत करने की कोशिश की। और उस वक्त की तमाम बड़ी सल्तनतों ने इस मज़हब को कबूल किया। 2000 से 1800 काफ मीम में इलामी लोग इस जगह पर काबिज थे जहाँ पर बाबल का बुर्ज बनाया गया, जो मौजूदा ईरानियों के पेश रो थे। 18वीं सदी काफ मीम में अमूरियों ने उन्हें वहाँ से निकाल दिया और उनके नामवर सिपा सालार हमोराबी ने दजला और फराद की वादी को फतह करके बाबल शहर को अपने दारुल हुकूमत के तौर पर तामीर किया। बाबल का माबूद मरदूक देवता था, और हमोराबी की वफ़ात के बाद एशियाई कूचक से हत्तियों ने मेसोपोटामिया को फतह करके कदीम बाबल की हुकूमत को ताख्त व ताराज कर दिया, और मुख्तलिफ कबीले यहाँ पर हुकूमत करते रहे। बाबल 7वीं सदी काफ मीम तक असोर के मातहत था, लेकिन इसके बाद बाबल के हुक्मरान नबूकदनेस्सर और उसके बेटे नबूकदनेस्सर ने उसकी तामीर और तरक्की की। दुनिया में जितनी भी सुपर पावर्स आईं, मसलन मिस्र, असोर, बाबल, फारिस और यूनान और रोम, इन सब में इस झूठे मज़हब की स्पिरिट मौजूद थी। और मेरे अजीज़ों, बाबल एक सिस्टम है जिसमें नबूकदनेस्सर की स्पिरिट नज़र आती है।
جس میں بت پرستی اور مخالف مسیح کی روح ہے، اور اس میں مغروری اور بڑے پن اور اپنے آپ کو خدا بنانے کی روح نظر آتی ہے۔ جیسا کہ نبوکت نظر نے کہا تھا کہ کیا یہ بابل اعظم نہیں جس کو میں نے اپنی توانائی کی قدرت سے تعمیر کیا۔ دانیل کی کتاب اور اس کا 4 باب 30 آیت۔ جتنی بھی سپر پاورز آئیں، ہر ایک کا اپنا ایک کیپٹل ہوتا تھا جہاں سے وہ بت پرستی کے احکامات کو جاری کرتے تھے۔ دنیا کی ساری سپر پاورز اپنے آپ خدا بنانے کی کوشش کرتے رہے، خدا بنانے کی کوشش میں لگے رہے، اور میرے عزیزو انہوں نے زندہ خدا کو چھوڑ دیا کہ اس کی عبادت اور اس کی پرستش کرتے۔ میرے عزیزو، دنیا کی زیادہ تر آبادی خدا کے خوف کو ترک کر چکی ہے، اور اب برگشتگی ہر جگہ پر، ہر ملک میں نظر آتی ہے، اور دل بہلانے کے لیے ہر روز نت نئے طریقے ایجاد کیے جا رہے ہیں کہ انسان ہر وقت ہی ان میں مگن رہتا ہے۔ اور پھر اسمارٹ فون نے تو دنیا کی کایا ہی پلٹ کر رکھ دی ہے۔ ہر کسی کے پاس اسمارٹ فون ہے، اور اسمارٹ فون میں فحاشی کے نت نئے طریقے بتائے جاتے ہیں۔ بچوں، نوجوانوں اور حتیٰ کہ بوڑھے بھی اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے۔ اس طرح سے بدی گناہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ فلم، تھیٹر، ٹی وی ڈرامے، اسٹیج پروگرام اور بیہودہ قسم کا مذاق، ٹک ٹاک، یہ سب شیاطین کے ہتھیار اور خدا کے خلاف کھلی بغاوت ہیں۔ اور آج کل کے فیشن ڈیزائنر اپنے کاروبار کو چمکانے کے لیے عریانیت کا سہارا لے کر فحاشی، بے شرمی اور عریانیت کو فروغ دے رہے ہیں، اور اسے ماڈرن ورلڈ کا نام دیا جاتا ہے۔ اور میرے عزیزو، یہی ماڈرن ورلڈ بابل کا دوسرا برج ہے، اور یاد رکھیں کہ یہ برج جلد ہی گرایا جائے گا۔ اور یورپ نے ان باتوں کو خوب فروغ دیا ہے، اور اس کے دیکھا دیکھی اب یہ پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ آج پوری دنیا میں بابل کا نظام موجود ہے۔ وہ آزاد ہونا چاہتے ہیں، وہ اپنی طرز زندگی گزارنا چاہتے ہیں جیسے انہوں نے شروع میں کہا، پیدائش کی کتاب اس کے 11 باب 4 آیت میں۔ پھر وہ کہنے لگے کہ آؤ ہم اپنے واسطے ایک شہر اور ایک برج جس کی چوٹی آسمان تک پہنچے بنائیں اور اپنا نام کریں۔ اور یہ خدا کے خلاف اعلانیہ بغاوت تھی۔ خدا نے انسان کو بنانے کے لیے، انسان کو گھر تعمیر کرنے کے لیے پتھر دیے، لیکن انہوں نے اینٹیں تیار کیں، اور یہ دنیا خدا کی بنائی ہوئی چیزوں کو مسمار کر رہی ہے اور اپنی تیار کر رہی ہے۔ اس لیے خدا تیار ہے کہ اس سارے سسٹم کو تباہ کرے، اسے ڈھائے، برباد کرے۔ اس میں حصہ لینے والے سب لوگ جو ہیں وہ اس کے ساتھ ہی برباد ہوں گے، کیونکہ وہ کہتے ہیں آؤ ہم ان کے بندھن توڑ ڈالیں اور ان کی رسیاں اپنے اوپر سے اتار پھینکیں۔ زبور 2 اور اس کی 3 آیت۔ لیکن خدا کیا کرے گا؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے، تو ان کو لوہے کے عصا سے
توڑے گا، کمہار کے برتن کی طرح تو ان کو چکنا چور کر ڈالے گا۔ اور میرے عزیزو، بابل خدا کے خلاف تمام دنیا کی تمام طاقتوں کا نمائندہ ہے، اور اس کے 3 ہیڈ کوارٹر متوقع ہیں۔ پہلا پرانا بائبل، دوسرا یروشلم، اور تیسرا روم۔ اور میرے عزیزو، روم کی سلطنت پہلے زور آور تھی لیکن بعد میں کمزور ہو گئی، لیکن میرے عزیزو یہی رومن امپائر پھر سے کھڑی ہوگی، جیسے مکاشفہ کی کتاب اور اس کے 17 باب کی 9 آیت میں لکھا ہے۔ یہی موقع ہے اس ذہن کا جس میں حکمت ہے۔ وہ 7 سر 7 پہاڑ ہیں جن پر وہ عورت بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ 7 بادشاہ بھی ہیں، 5 تو ہو چکے ہیں اور ایک موجود ہے، اور ایک ابھی آیا نہیں۔ جب آئے گا تو کچھ عرصہ تک اس کا رہنا ضرور ہے۔ میرے عزیزو، جب فرشتہ یوحنا سے بات کر رہا تھا تو اس سے پہلے 5 سلطنتیں گزر چکی تھیں، یعنی مصر، اسور، بابل، فارس اور یونان، اور روم اس وقت موجود تھا اور وہ سلطنت کر رہا تھا۔ اور خیال اغلب ہے کہ وہی سپر پاور ان 7 سپر پاورز میں سے 8ویں ہوگی۔ مخالف مسیح ان کو اپنے لیے استعمال کرے گا، اور خدا اس سسٹم کو برباد کرے گا۔ سارا بحری نظام معطل ہو جائے گا، تجارتی نظام برباد ہو جائے گا، اور اس کی بربادی کی وجہ مکاشفہ کی کتاب اور اس کے 18 باب اور اس کی 5 آیت ہے کہ دنیا کے گناہ آسمان پر پہنچ گئے ہیں، اور یہ وہی بابل کے برج کی چوٹی ہے جو اب پھر آسمان پر پہنچ چکی ہے۔ اس لیے ضرور ہے کہ اسے گرایا جائے، اور اب کی بار ایسا گرایا جائے گا کہ پھر دوبارہ کبھی سر نہ اٹھائے گا۔ یہ حتمی طور پر گرایا جائے گا، اور یہ حتمی فیصلہ آسمان پر ہو چکا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، ان باتوں پر غور کریں، اور جو اس میسج کو سن رہے ہیں وہ اپنی زندگی جلد خدا کو دیں، کیونکہ وقت جو ہے وہ بہت تھوڑا ہے، وقت بہت کم ہے، اور وقت جو ہے وہ بہت قریب ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ بھی خداوند کے اس غضب کی مے کو پئیں۔ اس لیے ضرور ہے کہ آج ہی آپ اپنی زندگیاں خداوند کو دیں، اور آپ اس سارے غضب سے بچ جائیں، کیونکہ یہ بڑا شہر جو ہے، یہ بابل جو ہے، اب پوری دنیا میں اس کے اثرات ہیں، موجود ہیں، اور ضرور ہے کہ خداوند اسے تباہ و برباد کرے، اور اس کے ساتھ خداوند کی بادشاہی آئے، 1000 سالہ بادشاہی آئے، یسوع مسیح کی بادشاہی ہو، جو امن کی بادشاہی ہوگی، جو سلامتی کی بادشاہی ہوگی، انصاف کی بادشاہی ہوگی، محبت کی بادشاہی ہوگی، پیار کی بادشاہی ہوگی، اور یسوع مسیح بادشاہ ہوگا، جیسا کہ کتاب مقدس میں فرمایا گیا ہے۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے آپ سب کو بڑی برکت دے، اور خداوند فضل ٹی وی کو اور زیادہ بڑھائے اور برکت دے، اور خداوند سننے والوں کو بڑی برکت دے۔ یسوع مسیح کے نام سے یہ سب کچھ مانگتے ہیں، آمین۔